अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हस्ब मामूल हमारे साथ इस वक्त जावेद हसन साहब हैं। तो आपके साथ साथ उनको भी हम सलाम कर लेते हैं। जावेद भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम इम्तियाज भाई, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन भी। बस आप शंघाई में बैठे हैं और इत्तेफाक है मैं बीजिंग में बैठा हूँ। और दो जी दोनों शहरों से एक दूसरे के साथ अब हम मुखातिब हैं। और मैंने सोचा कि आज की हम गुफ्तगू का फोकस ये रखते हैं कि चीन किस तरह खुद को बैन अवी मामलात में, टेक्नोलॉजी के मसले पे, ब्लॉक पॉलिटिक्स के मसले पे खुद को अभी अपना जोर दिखा रहा है। आहिस्ता आहिस्ता अपनी जो खुद मुख्तारी है वो दिखा रहा है। और यही चीज़ है जिसको हम डिस्कस करते रहे इतने अरसे से ये हमारे शो में कि वर्ल्ड इन फ्लक्स, यानी तब्दील होती हुई दुनिया में चीन खास तौर पे अब क्या किरदार अदा कर रहा है, कहाँ पे खड़ा है। और ताज़ा तरीन ये खबर भी आई जो एनवीडिया जो मीडिया कंपनी है उसके हवाले से भी, कि उसने डोनाल्ड ट्रंप ने इजाज़त तो दे दी एनवीडिया को कि आप जो कुछ करना है कीजिए चीन के साथ। लेकिन चीन ने अभी इनकार कर दिया है कि अब जो कुछ होगा वो हमारी शराइत पे होगा। तो पहले तो आप इस पे ज़रा से इज़हार ख्याल कीजिए, ये जो ताज़ा तरीन डेवलपमेंट है, फिर हम बाकी बातों पे बात करते हैं। देखें, ये बड़ी इंटरेस्टिंग है। लोग समझ रहे थे कि चीन जो है बहुत ही लपक के वो सारे जो इनविडिया के उनके H200 जो चिप्स हैं, सेमीकंडक्टर्स हैं, वो खरीदेगा और बड़े खुश होंगे। मगर आई थिंक चीन ने काफी दिन पहले एक स्ट्रेटेजिक डिसीजन करा कि दे विल मेक देयर ओन सेमीकंडक्टर्स। और इस पर ये पिछले 1.5 साल से 2 साल से बहुत इन्वेस्टमेंट हुई है। और बहुत ये बल्कि काफी दिन से चल रही थी। मगर ये जब इन लोग ने रिस्ट्रिक्शंस इंट्रोड्यूस करी हैं, उसके बाद इनको एहसास हुआ है कि दे कांट रिलाई ऑन अमेरिका और वेस्टर्न सप्लाई चेन्स, एक वाइटल प्रोडक्ट जो सेमीकंडक्टर्स की है। तो इन्हें डिसाइड करा, इनकी 2-3 कंपनीज हैं यहाँ, एक उसमें ऑब्वियसली हुआवे लीड करता है कि ये अपनी जो है टेक्नोलॉजी बनाएंगे। ये ख्याल था कि शायद इन 7 नैनो मिलीमीटर एक होता है नोड, वो तो बना लिया था। 5 भी आ गया था। ये जितना कम होता है उतना बेहतर होता है, उतना तेज होता है, उतना एफिशिएंट होता है। जो 21 nm जो होता है उसमें तो काफी चीन आ गई है, बल्कि ज्यादा प्रोड्यूस कर रहा है काफी दूसरे मुल्कों से। मगर ये जो बहुत ही लो, बहुत ही डेलिकेट, बहुत ही एफिशिएंट, बहुत ही हाई प्रिसीजन है, उसमें चाइना नहीं था। मगर अब इन लोग ने खुद बना लिया है, इनकी अपनी टेक्नोलॉजी इन्हें डिवाइस करी, इनको रिस्ट्रिक्शंस भी करे। इनको एक होता है एक्स्ट्रा EUV, एक्सट्रीम अल्ट्रा वायलेट लिथोग्राफ, वो बैन कर दिया। वो एक कंपनी है हॉलैंड में, उससे ये आता था। वो उन्होंने कहा ठीक है, वो नहीं करते तो अपना ये एक दूसरे तरीके से इन्हें डिवाइस करके इन्वेंट वो चिप्स बना लगे। तो आई थिंक इनने काफी हद तक अचीव कर लिया है सेल्फ सफिशिएंसी। और जहां नहीं करा है, वो चाइनीज जो गवर्नमेंट है वो चाहती है कि अपनी इंडस्ट्री डेवलप हो। और एक लिहाज से कहते हैं कि सेल्फ सफिशिएंसी, एक दूसरा वर्ड है उसका ऑटा की, कि वो दूसरों मुल्क पर रिलायंस नहीं हो। तो जब आई थिंक ट्रम्प ने ये ऑफर करा, तो ये जनरल इंप्रेशन था कि ये चाइनीज जो है फौरन मान लेंगे। मगर एक स्ट्रेटेजिक कैलकुलेशन है कि जो लोकल कंपनी शायद चाहे भी, जैसे इनकी है कंपनी ये अली बाबा और काफी और जो है शायद खरीदना चाहे, और उन्होंने शायद ऑर्डर्स भी दिए थे। मगर गवर्नमेंट, इन सेंट्रल गवर्नमेंट ने, बेजिंग ने रिस्ट्रिक्शंस लगाए, और वो इंकरेज नहीं करना चाहती। वो चाहती है कि अपनी जो सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री है वो डेवलप हो, उसमें ज्यादा कंपटीशन हो। 2-3 और कंपनीज आ गई हैं हुआवे के छोड़ के, उसमें और कंपटीशन हो और डिमांड हो, और उसी तरीके से ये अपनी सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री। तो आई थिंक अमेरिका काफी सरप्राइज हुआ कि ये जो H200 जो ट्रम्प ने ऑफर करा कि फॉरेन चाइना लपक के और खुश होके और क्या प्लीज हम लोग को दे दें। चाइना ने उल्टा कहा थैंक यू बट नो थैंक यू। सो आई थिंक ये काफी एक धचका पहुंचा है अमेरिका में।
اور انویڈیا کو بھی ایک لحاظ سے دھچکا پہنچا, بیکاز انویڈیا ہنڈریڈز آف ملینز if not billions, tens of billions تو definitely expect کر رہی تھی آرڈر چائنا سے. چائنا از دا سیکنڈ لارجسٹ اے آئی چپس جو ہوتے ہیں, اور وہ بڑی اسپیشلائز چپس ہیں, اس کے بائرز ہیں. تو اگر وہ مارکیٹ ختم ہو جاتی ہے, نہیں جاتی, جی آپ نے ایکچولی کو کافی جی آپ نے کافی ساری یہ تفصیل بتا دی. تو میں سوچ رہا, میں ایک مضمون پڑھ رہا تھا تو میں بڑا ریزسٹ نہیں کر سکا کہ اس کو ترجمہ کروں, اور آپ کے ساتھ گفتگو کے دوران اس کو میں پڑھ کے سنا بھی دوں دیکھنے والوں کو, کہ ایک طرف تو جو جاوید صاحب نے بات کی کہ کس طرح اب لیڈنگ مینوفیکچر ہو گیا چین, لیکن اسی ہفتے کے دوران ایک اور حیران کن خبر یہ بھی آئی کہ نومبر کے مہینے کے جو اعداد و شمار تھے اس کے مطابق چین کی نایاب ارضی معدنیات, جس کو ریئر ارتھ منرلز کہتے ہیں, دھاتے, قیمتی دھاتے کہتے ہیں, اس کی برآمدات میں تقریباً 27% اضافہ ہوا ہے. اور یہ اعلان خاص طور پہ ایسے موقع پہ کیا گیا کہ جبکہ صدر شی جن پنگ اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان سین فرانسسکو میں ملاقات ہوئی. اس ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے تعلقات کی کشیدگی کم کرنے پر اصولی اتفاق بھی کیا, اور سر جنگ نما جو اس وقت مقابلہ چل رہا ہے اس کے بھی خاتمے کا اعلان کیا, اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کچھ جو ریسٹرکشنز تھیں وہ بھی ختم کر دیں. لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ چین اس اعلان سے پہلے ہی یعنی نومبر کے مہینے میں اس کی برآمدات میں تقریباً 27% اضافہ ہو چکا تھا. اور ایک دفعہ پھر میں دوستوں کو بتا دیتا ہوں کہ چین کی جو اصل طاقت ہے بتائی جاتی ہے وہ معدنیات نہیں ہے, بلکہ پروسیسنگ پر اس کی مناپلی ہے, اجارہ داری ہے. اور یہ وہ دھاتے ہیں جو کہ جنگی طیاروں میں, میزائل گائیڈنس سسٹم, برقی گاڑیوں میں, ونڈ ٹربائن, اسمارٹ فونز, کمپیوٹرز, روبوٹکس, جدید جو دفاعی سپلائی چین ہے, ہارڈ ڈرائیوز اور مقناطیسی آلات, ان تمام چیزوں میں یہ ریئر ارتھ جو ہیں استعمال ہوتی ہیں. اور جاوید صاحب بھی اس کو فالو کرتے رہے ہیں. تو ابھی جاوید صاحب آپ یہ بتائیے کہ آپ نے شاید پڑھی ہو کہ چین بحیثیت مجموعی اس کی جو پیداواری صلاحیت اب ہو گئی ہے, چاہے آپ کسی بھی ٹیکنالوجی کو لے لیں, وہ G7 کے ممالک کو ملا کے اس کے برابر ہو گئی یا اس سے کچھ زیادہ ہو گئی ہے. تو یہ بھی تو ایک دھچکا پہنچا ہوگا مغربی دنیا کو کہ چین کہاں پہنچ گیا ہے. دیکھیں کافی ساری چیزوں میں تو یہ پورے جو یو اور امریکہ کو ملا کے اور کچھ اور ملکوں کو ملا کے ان سے کیپیسٹی زیادہ ہے. بیسک جو پروڈکٹس ہیں جیسے آئرن پروڈکشن, الومینیم, کاپر پروسیسنگ, اس میں کہیں زیادہ ہے ان کی کیپیسٹی. کافی چیزیں پروڈکٹس ہیں ایسی جو بیسک کموڈیٹیز, میٹلک کموڈیٹیز, اس میں 60-70% گلوبل کیپیسٹی ہے. اب آٹوز میں بھی اب یہ جو ہے they are the largest exporters of autos, automobiles, cars کے. تو یہ چائنا جو ہے ورچولی ہر پروڈکٹ میں اب ان کی کیپیسٹی جو ہے وہ ناٹ اونلی امریکہ سے زیادہ ہے, مگر امریکہ, یورپ اور شاید جاپان کو ملا کے زیادہ ہے. تو اس میں اب مقابلہ نہیں ہے. مگر یہ تھا کہ ابھی تک جو تھا, اور آج بلکہ ایک پروفیسر سے بات ہو رہی تھی یہاں کے مینجمنٹ اسکول میں, تو وہ کہہ رہے تھے پہلے جو تھا ہم لوگ جو ہے کوانٹٹی بناتے تھے اور سستا بناتے تھے, مگر پچھلے کوئی 5 سال سے ہماری جو فوکس رہا ہے از ان کوالٹی اینڈ ہائی پریمیم. اور اب دیکھیے گا آپ کے کافی سارے پروڈکٹس میں نے دیکھا بھی ہے, BYD جیسے گاڑی ہے, ان کی ایک U8 BYD ہے, V8, وہ آپ اگر دیکھیے گا تو کوئی ایسا ویسٹرن کار نہیں ہے, فراری جو بھی ہے ان کے روز اس سے اس کی کے مقابلے میں, اور دام آدھا. تو ان کی کوالٹی بھی بہتر ہو گئی ہے. اب یہ بڑے فوکس کر رہے ہیں پریمیم پروڈکٹس پر, ہر چیز میں, گاڑیوں میں نہیں بلکہ جو بھی کپڑوں میں, ہر چیز میں ان کا بڑا فوکس ہے پریمیم پروڈکٹس میں. تو آئی تھنک یہ ایک, بلکہ میں نے شاید آپ سے تذکرہ بھی کرا ہوگا اور پڑھنے کا لائق ہے وہ, بلکہ اس میں کافی تہلکہ مچا لیا تھا یورپ, واشنگٹن میں ایک FT کا آرٹیکل تھا کہ چائنا کین میک
everything and does not want to buy anything from the rest of the world. Now Chinese ये बात कहते तो नहीं और मानते भी नहीं है, और ये एक क्लास से काफी मॉडेस्ट लोग हैं, ना चालाक हैं, जैसे भी आप समझना चाहें। वो हमेशा कहते हैं नहीं, हम लोग तो दुनिया के साथ मिल के काम करना चाहते हैं, और ऐसी कोई बात नहीं है कि हम लोग कुछ नहीं खरीदना चाहते हैं। मगर सच ये है कि, और ये प्रोफेसर जो जिनसे मुलाकात हुई, कि ये कुछ भी ऐसी चीज नहीं है जो ये सस्ती भी बना सकते हैं और काफी हद तक बेहतर भी बना सकते हैं। और अब ये एक चीज रह गई थी, वो एरोप्लेन्स, वो भी बनाने लगे। तो अच्छा, आई थिंक ये वैसे एक लिहाज से आपने सुना होगा, ये इनकी जो डिस्पाइट ट्रम्प्स के टैरिफ के और अमेरिका में एक्सपोर्ट्स कम हो गए हैं उस टैरिफ्स के वजह से, मगर इनकी जो ओवरऑल एक्सपोर्ट्स है, ट्रेड सरप्लस जो है, इस अगले 10 महीने में, बल्कि 11 महीने में ऑलरेडी $1 ट्रिलियन से ज्यादा हो गई है। तो शायद पूरे साल में 1.1 ट्रिलियन हो जाएगी। ये किसी मुल्क ने नहीं अचीव कर रहा है, और ये ट्रम्प टैरिफ्स के बाद हुई है। तो और इनकी जो एक्सपोर्ट्स हैं एशियान में बहुत बढ़ गई हैं, यूरोप में बहुत बढ़ गई हैं। तो अमेरिका ने उम्मीद करा था कि चाइना को काफी धचका पहुंचेगा, वो नहीं हुआ। अच्छा, और अभी तक जो है ग्रोथ भी इनकी जो है कोई 5% चल रही है। ये सबसे बड़ी मेरा ख्याल है अमेजिंग उसको अंग्रेजी में कहते हैं कि गैर मामूली बात यही है कि दुनिया भर में एक बहरान चल रहा है, उसके बावजूद इतना बड़ा मुल्क है, 1.5 अरब की आबादी का, और उसका जो तरक्की की शरह है वो अभी 5% से नीचे नहीं हुई है। तो आप ये बताइए, इतने अरसे हफ्ते हो गए आपको शंघाई में, फूडान यूनिवर्सिटी में, और आपने रिसर्च की, मुतालिया किया, सेमिनारों में हिस्सा लिया, तो क्या मजमूई तासुरात हैं आपके इतने हफ्तों के क़याम के बाद? देखिए, 2-3 चीजें हैं। एक तो सबसे पहले मैं यहाँ चाइना आता था 2000 में, 1999 से शुरू करा आना, और 2000 से 2008-10 तक जो है, उस दौरान जो ये WTO में ज्वाइन कर रही थी 2005 में, आई थिंक 2006 में, तो उस वक्त ग्रोथ होता था इनका कोई 7-8-9%, कई मरतबा 10% भी टच करा है। तो यकीन नहीं आता। तो काफी हद तक उस टाइम से अगर कंपेयर करें, तो अगर 5% से ग्रो कर रहे हैं, तो काफी जो है लोग समझते हैं बड़ी स्लो डाउन हो गई है। तो हम लोग तो बड़े खुश हो अगर के 5% से ग्रो करें, मगर ये 5% से ग्रो कर रही है। एक तो इनकी इन्वेस्टमेंट रेट बहुत हाई है। काफी रीजंस हैं। इनकी सेविंग्स रेशियो जो है कोई 40% से ज्यादा है, डोमेस्टिक सेविंग्स वो इन्वेस्ट करते हैं। तो इनकी जो जिसको कहते हैं कैपिटल फॉर्मेशन, जो चीजें बनाई जाती हैं, जो इन्वेस्टमेंट इन टेक्नोलॉजी, वो बहुत ज्यादा है। तो उसके वजह से ऑब्वियसली प्रोडक्शन भी ज्यादा है। प्रोडक्शन अच्छी कर रहे हैं तो दूसरे दुनिया में बेच भी सक रहे हैं। तो ये एक ड्राइवर है। लोग कहते हैं कि यहाँ कंजम्पशन स्लो हो गया। मैंने नहीं देखा कि कोई खास कंजम्पशन। जरूर कंजम्पशन इन टर्म्स ऑफ हाउस बाइंग काफी इफेक्ट हुआ है, और उसमें स्लम्प जरूर है, और उसके वजह से जिसको कहते हैं अंग्रेजी में वेल्थ इफेक्ट, के लोग अपने को इतना अमीर नहीं समझते, तो थोड़ा सा जरूर साइकोलॉजिकली इफेक्ट होता है। मगर बाकी जो कंजम्पशन है, रेस्टोरेंट्स भरे हुए हैं, खरीदारी तो हर जगह आप देखते हैं, मॉल जाइए तो भरे हुए होते हैं। तो डोमेस्टिक कंजम्पशन, ये हमेशा याद रखें कि जस्ट इनके जो ईस्ट बेल्ट है, ईस्ट बेल्ट वहां, और वो शायद अगर ईस्ट बेल्ट को देखें, वो पाकिस्तान से शायद ज्यादा बड़ा नहीं होगा ईस्ट बेल्ट को अगर मैं देखें, मगर उसमें कोई आउट ऑफ 1.4 बिलियन 900 मिलियन इधर इस ईस्ट बेल्ट में रहते हैं। अच्छा, कंसंट्रेटेड इनकी पॉपुलेशन है। और ये सोचें कि शंघाई जैसे शहर में 25 मिलियन, मगर शंघाई जैसे शहर के नजदीक कोई 3 और शहर हैं जिनकी 20 मिलियन से ज्यादा पॉपुलेशन है, और बहुत ही इंटरकनेक्टेड। तो बहुत ज्यादा कंजम्पशन है डोमेस्टिक। तो ये है इनका राज इतना ग्रोथ का, कि प्रोडक्शन भी है, कंजम्पशन भी है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट अभी तक बहुत ज्यादा है, इसलिए कि इनकी सेविंग्स बहुत ज्यादा है। और ये हम लोग, मैं इसी नंबर को देख रहा था सेविंग्स की। पाकिस्तान की आजकल जो सेविंग्स है
وہ ڈومیسٹک سیونگ اب پہلے ہوتی تھی کوئی 10-12%، اب جو ہو گئی ہے 6% کے قریب ہو گئی ہے. اچھا، ان کی آپ سوچیں 40% ہے، 40% پلس ہے. تو 6% اگر آپ کی ڈومیسٹک سیونگز ہوگے تو آپ کدھر سے گرو کریے گا؟ بالکل. ہم نے بھی جب ہم بھی تھوڑی بہت ہم نے اکنامکس پڑھی تو یہ کہا جاتا تھا کہ جس ملک میں جتنی بچت کی شرح زیادہ ہوگی وہ ملک ہاں اتنا ہی سالڈ ہوگا، ٹھوس بنیادوں پہ کھڑا ہوگا، اتنی ہی وہ ترقی بھی کر سکے گا. اور یہ آپ نے جو بات بتائی کہ ہماری بچت کی شرح 5-6-7% رہ گئی، یہاں پہ 40% ہے، جو کہ میرا خیال ہے دنیا میں شاید دنیا بھر میں شاید سب سے زیادہ ہو، سوائے وہ چھوٹے چھوٹے ملکوں کو چھوڑ کے. تو یہ بتائیں، چونکہ آپ نے پاکستان کی بات کی، ہم اس پہ اپنی گفتگو ختم بھی کر سکتے ہیں کہ بار بار کافی عرصے سے یہ بات ہوتی رہی کہ ہم چینی ماڈل پاکستان کیوں نہیں اپنا سکتا. بار بار لوگ بات کرتے ہیں، اس میں بیوروکریٹ بھی شامل ہے، فوجی بھی شامل ہے، اکانومسٹ بھی ہیں، شاید وہ بھولے ہیں. آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ کیا واقعی یہ کوئی ایسی خواہش ہے جس پہ عمل درآمد کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان چین کا ماڈل اپنا لے، اپنی تمام تر جو اس کی کنٹرڈکشنز ہیں اندرونی اس کے باوجود؟ امتیاز بھائی، آپ نے تو بڑی عجیب بات کہی. آپ جیسے ایک مشہور ہستی ہیں، اکانومسٹ ہیں، پرنسٹن میں پڑھاتے ہیں، پروفیسر ہیں وہاں، عاطف میاں، وہ تو کبھی کہیں سے نہیں بولے ہیں. ان سے زیادہ ذہین تو شاید کم ہی لوگ ہوں گے. میں تو ایک کچھ نہیں ان کے سامنے. مگر ان نے بھی کہا ہے کہ آپ یہ کریں، رجیم چینج کی ضرورت نہیں ہے، مطلب بس پالیسی چینج کر دیں. تو اور پالیسی چینج کر دیں کہ ایسا کہ چائنا کا اپنا لیں. تو مجھے تو بڑی مزدار بات لگی، اور بڑی جو کہتے ہیں دل کو بہلانے کے لیے غالب یہ خیال اچھا ہے. تو بالکل یہ خیال اچھا ہے کہ چائنا کے ماڈل اپنا لیں. مگر کوئی سوچے کہ یہاں کی سیونگز ریشو کیا ہے، اور یہ بھی ذرا دیکھنا چاہیے کہ چائنا کی ہسٹری کیا رہی ہے، اور یہاں جو کلچرل ریولوشن، گریٹ لیپ فارورڈ، جو جتنی تکلیفیں ان لوگ نے کھائی ہیں. اور ایک جو دوسری بات ہے، جو سیونگ ریشو جس کے بارے میں نے بات کری ہے، اس میں ایک بڑی پینفل تکلیف دہ بات ہے جو شاید لوگوں کو سمجھ نہیں ہے. ان کی ون چائلڈ پالیسی، اور اس کے کافی یہ تکلیف دہ تھی، اور ان سے اگر آپ بات کریں تو کافی ایسے لوگ جو ہیں بڑے ڈیفیکلٹ ٹائم سے گزرے ہیں. تو پاکستان کیا شاید اس قسم کی ڈیفیکلٹ ٹائم سے گزر سکتی ہے کہ آپ چائنا ماڈل اپلائی کر لیں، ون چائلڈ پالیسی اپنا سکتی ہے. دیکھیں، ہر ملک کا اپنا ایک ٹریڈیشن ہوتا ہے، اپنا ایک طور ہوتا ہے، اپنا ایک قانون ہوتا ہے. چائنا ماڈل نہیں ہم لوگ اپلائی کر سکتے ہیں. میں جب آج ہی شام کو بات کر رہا تھا، ایک پروفیسر ہے، وہ کافی مشہور ہستی ہے، میں نام نہیں لوں گا، ان سے پوچھا کہ پاکستان اڈاپٹ کر سکتا ہے چائنا ماڈل؟ بولا ہرگز نہیں، بلکہ کوئی ملک چائنا ماڈل نہیں اپلائی. تو ان میں ایک ایٹ لیسٹ یہ آپ کہیں گے موڈسٹی. امریکہ کی طرح نہیں کہ وہ اپنا ماڈل ساری دنیا کو فورس کرنا چاہتے ہیں، یہ بولتے کوئی نہیں اڈاپٹ کر سکتا ہے. تو آپ اپنا ماڈل بنائیے. آپ کے جو ملک کے ہیں ہسٹری، اس کی کلچر، اس کی ریلیجن، اس کی طور طریقے، اس کی ٹریڈیشن ہے. ایک ڈیموکریٹک ٹریڈیشن ہے پاکستان میں، ایک جوڈیشل ٹریڈیشن تھی. وہ آپ ایک بیگ ہٹا کے آپ کہیں گے کہ میں سعودی عربیہ کی ماڈل اپلائی کر لوں گا اور چائنا کا ماڈل اپلائی کر لوں گا. تو آئی تھنک یہ مجھے بات سمجھ نہیں آئی کہ عاطف میاں جیسے ایک ذہین اور بڑے مشہور اور قابل پروفیسر وہ کیسے یہ بات کہی. چلیں جناب، بہت بہت شکریہ. بالکل آپ نے صحیح کہا کہ ہر ملک جو ہے وہ اپنے سماجی اقتصادی حالات کے مطابق روایات کی روشنی میں ہی اپنا ایک نظام وضع کر سکتا ہے، چاہے وہ سیاسی نظام ہے، چاہے وہ اقتصادی نظام ہے. اور چین میں بھی آپ نے بھی سنا ہوگا، ہم نے بھی 15 سال سے یہ سن رہے ہیں، ہم نے اسٹڈی بھی کیا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے ملک میں جمہوریت کی داغ بیل رکھی ہے، لیکن وہ چینی کلچرل کی کیریکٹرسٹکس کے ساتھ، چین کے مزاج کی خصوصیات کے ساتھ، اس کو تمام جو ہمارا ماحول ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے آہستہ آہستہ ہم نے اس میں جمہوری عناصر جو ہیں وہ ہم نے انجیکٹ کیے ہیں اپنے نظام کے اندر.
اور یہی وجہ ہے کہ کینٹن سے لوگ شروع ہوتے ہیں پارٹی کے ساتھ، اور بالآخر وہ ان 5,000 لوگوں میں پہنچتے ہیں جو کہ ہر سال کی ان کی کانگریس میں آ کے شریک ہوتے ہیں چین بھر سے. یعنی وہ ڈیموکریسی ود چائنیز کیریکٹرسٹکس. اور بلا شبہ جاوید صاحب نے صحیح کہا کہ چین کا ماڈل صرف چین ہی میں کامیاب ہو سکتا ہے. وہ اس کی اور بہت ساری وجوہات ہیں، اس پہ مزید کسی وقت پھر اظہار خیال کریں گے. جاوید صاحب، بہت بہت شکریہ.